बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। इस वीडियो में बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में एक नया मैच पड़ गया। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके साथ कुछ तफसीलात शेयर करेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि अपोजिशन के तमाम तर दावे धरे के धरे रह गए हैं और जो अवाम को बताया जा रहा था, जो दावे किए जा रहे थे, जो क्यास की जा रही थी, तमाम तर उम्मीदों पर पानी फिर गया है। इस हवाले से भी बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून को एक धमकी दी गई है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से और कहा गया है कि अगर शहबाज शरीफ कल कौमी असम्बली के इजलास में हाजिर नहीं होते तो फिर हम मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ ऐलान जंग करेंगे। और इसके साथ साथ बिलावल ज़रदारी के एक आम खिलाड़ी ने मुस्लिम लीग नून को टेलीविज़न पर सरेआम एक धमकी दी है। उस पर भी बात करेंगे कि उन्होंने क्या कहा है कि शहबाज शरीफ क्यों इस्लामाबाद नहीं आ रहे, शहबाज शरीफ को किस बात का डर है, किस बात का खौफ है, इस पर भी बात करेंगे। आप अंदाज़ा करें कि अपोजिशन की सूरत हाल का, कि अपोजिशन वर्सेस अपोजिशन अब एक मैच पड़ा हुआ है। वो अपोजिशन जमातें जो इमरान खान को घर भेजने के हवाले से दावे कर रही थी, जो ये कह रही थी कि इस हुकूमत को हम चलने नहीं देंगे और कहा जा रहा था कि हम वोट को इज़्ज़त देंगे, और बड़े बड़े दावे किए जा रहे थे कि हम बजट पास नहीं होने देंगे। कभी कहा जाता है कि इस हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लेकर आएंगे, कभी कहा जाता है कि हम चेयरमैन सेनेट को घर भेजेंगे, कभी डिप्टी चेयरमैन की बात की जाती है, बड़े बड़े दावे किए जाते हैं। लेकिन मसला ये है कि 3 साल का वक्त गुजर चुका है इस हुकूमत को, और 3 साल के दौरानिए में अगर आप तमाम तर हक़ाइक़ को उठाकर देखें तो अपोजिशन ने जब भी सब बंदी करने की कोशिश की है, जब भी अपोजिशन ने इमरान खान के ख़िलाफ़ महाज खड़ा करने की कोशिश की है, तो अपोजिशन को मुंह की खानी पड़ी है। अपोजिशन तमाम तर अपने हरबों में नाकाम होती हुई नज़र आ रही है। इसकी वजूहात पर बात कर लेती हैं कि अपोजिशन का सबसे बड़ा मसला है क्या। अपोजिशन का सबसे बड़ा मसला ये है कि अपोजिशन की जो 3 बड़ी सियासी जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान, अब इनका मसला ये है कि ये एक दूसरे पर एतमाद करने को तैयार नहीं है। इनको इस चीज़ का अंदाज़ा है कि अंदरून खाना हर जमात जो है वो अपने ज़ाती मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रही है, वो NRO लेने की कोशिश कर रही है, वो अपने मामलात को तय करने की कोशिश कर रही है। अब मुस्लिम लीग नून जो चाहती है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं करना चाहती, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है वो मुस्लिम लीग नून नहीं करना चाहती, जो मौलाना फजल रहमान कहती हैं वो दोनों जमातें मिलकर नहीं करना चाहती। तो मसला ये है कि अब ज़ाती मफादात की जंग जो है ये अरूज पर है, और अपोजिशन जो है वो अब सरेआम अपोजिशन की जिस तरीके से तजलील हो रही है, जिस तरीके से अपोजिशन बदनाम हो रही है, अब इस बात का जो इतराफ़ है ख़ुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल ज़रदारी भी कर रही हैं कि अपोजिशन की अपनी नाकामियों की वजह से अपोजिशन को नुकसान उठाना पड़ा है, अपोजिशन को बदनामी का सामना करना पड़ा है। आप देखें कि शहबाज शरीफ जो हैं वो कौमी असम्बली के इजलास में हाज़िर नहीं होते, साथ उसके 15 से 20 अरकान जो हैं वो भी हाज़िर नहीं होते जिस दिन बजट पास होना है, जिस दिन वोटिंग होनी है। और ये मुस्लिम लीग नून का, अपोजिशन का ये पुराना वतीरा है कि बड़े बड़े पहले दावे करेंगे, फिर अपने दावे से ये पीछे हट जाएंगे। आपको याद होगा कि जब इमरान खान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक लेकर आनी थी तो उस वक्त भी इनके जो अपने लोग थे वो गायब हो गए। जब चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक लेकर आने का वक्त था तो उस वक्त भी इनके बंदे गायब हो गए। और जब आपको ये भी याद होगा कि ये कहा गया कि जी अब हम एस्टेब्लिशमेंट के सामने नहीं झुकेंगे, अब हम एस्टेब्लिशमेंट के सामने डट कर खड़े होंगे, लेकिन जब आर्मी चीफ को वोट देने का टाइम आया तो फिर किस तरीके से इन सारी जमातों ने वोट दिया। और जब बात होती है तो कहा जाता है कि जी हमारे बंदे पूरे नहीं थे, कुछ लोग गैर हाज़िर हो गए, किसी को गैर हाज़िर करवाया गया। तो किसी न किसी सतह पर जो है वो इल्ज़ाम एक दूसरे पर लगाने की कोशिश की जाती है। आज बिलावल ज़रदारी ये कहती हैं कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को इजलास में ज़रूर होना चाहिए था। मुस्लिम लीग नून जो है वो जानबूझकर खेल खेलने की कोशिश कर रही है। मुस्लिम लीग नून जो है अवाम को कुछ कहती है, पार्लियामेंट में कुछ कहती है, और जो अमली तौर पर है वो अपोजिशन जो है वो कुछ करती है। आज काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में नबील कबोल साहब बैठे हुए थे और उन्होंने कहा है कि कल अगर शहबाज शरीफ कौमी असम्बली के इजलास में हाज़िर नहीं होते तो फिर हम दमदमाद मस्त कलंदर करेंगे, मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ हम सरेआम ऐलान जंग करेंगे, और अब इस बार मुस्लिम लीग नून को हम नहीं छोड़ेंगे। नबील कबोल साहब कहते हैं कि जी शहबाज शरीफ जो हैं उनको कल इजलास में आना पड़ेगा, और ये मुस्लिम लीग नून का पुराना वतीरा है कि पहले दावे तो कर लिए जाती हैं, कमिटमेंट कर ली जाती है, लेकिन जब बारी आती है जंग लड़ने की तो शहबाज शरीफ जो हैं वो भाग जाती हैं। अब सूरत हाल ये है कि मुस्लिम लीग नून ये कह रही है क्योंकि शहबाज शरीफ के कज़न जो हैं उनकी डेथ हुई, उनकी वफ़ात हुई है, जिसकी वजह से शहबाज शरीफ पार्लियामेंट के इजलास में हाजिर नहीं हुए। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कह रही है, नबील कबूल ये दावा कर रही हैं कि शहबाज शरीफ जो हैं वो FIA में
پیش جو ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے وہ اسلام آباد نہیں آ رہے، اور شہباز شریف کو اس بات کا خوف ہے، اس بات کا ڈر ہے کہیں وہ گرفتار نہ ہو جائیں، جس کی وجہ سے جو شہباز شریف ہیں وہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں نہیں ہے، اور انہیں اس چیز کا ڈر ہے، خوف ہے کہ کہیں مجھے گرفتار نہ کر لیا جائے۔ دوسری جانب وہ کہتی ہیں کہ اگر ہمیں اس مرتبہ باپ کو بھی باپ بنانا پڑا، اور آپ سمجھدار ہیں، اشارہ جو کیا جا رہا ہے کہ اگر اس مرتبہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد ہمیں سرعام بھی نہ لینا پڑی تو ہم ضرور لیں گے، اور ہم مسلم لیگ نون کے خلاف اعلان جنگ کریں گے، اور اگر ہمیں اپنا اپوزیشن لیڈر لے کر آنا پڑا تو ہم اپنا اپوزیشن لیڈر لے کر آئیں گے۔ یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے مسلم لیگ نون کے خلاف پاکستان پیپلز پارٹی کے اہم رہنما نبیل گبول کی جانب سے، اور یقیناً آپ کے علم میں ہے کہ وہ جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں وہ اپنے بل بوتے پر یہ دعویٰ نہیں کر رہے ہوں گے، یقیناً یہ پارٹی کا موقف ہے۔ اور دوسری جانب جو طلال چودھری ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے خلاف پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ سیاست ہے کہ جب بھی باری ہوتی ہے، جب بھی ان کے معاملات طے ہو جاتی ہیں، جب بھی ان کو ڈیل مل جاتی ہے، جب بھی ان کو NRO مل جاتا ہے، تو ان کے معاملات جو ہیں جب سیٹ ہو جاتی ہیں تو پھر یہ ایک دوسرے کے خلاف اس قسم کی بیان بازی کرتے ہیں، اس قسم کے بیانات دیتی ہیں۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ شہباز شریف آج اگر اسمبلی کے اجلاس میں نہیں ہوتے تو دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے خلاف جو اعلان جنگ کیا گیا ہے اس پر کس قدر عملی طور پر کام کیا جاتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ وہ اپوزیشن جماعتیں جو عمران خان کو مینس کرنے چلی تھی، جو -1 اور -2 کے جو دعوے کر رہے تھے، وہ اپوزیشن جماعتیں جو کہہ رہی تھی کہ ہم ووٹ کو عزت دیں گے، وہ مریم نواز جو کہہ رہی تھی کہ بلاول ہم آپس میں بھائی ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ نہیں لڑیں گے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ عمران خان کو مینس کرنے والے، چیف آف آرمی اسٹاف کو مینس کرنے والے، -1 اور -2 کی بات کرنے والے اب آپس میں آمنے سامنے ہیں، اپوزیشن ورسز اپوزیشن ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں کہ کبھی بھی آپ کو کسی بھی حکومت میں یہ نظر نہیں آیا ہوگا کہ اپوزیشن ورسز اپوزیشن جو معاملہ سامنے آیا ہو، ہمیشہ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان لڑائی جھگڑا ہوتا ہے، ہمیشہ اپوزیشن اور حکومت کے درمیان جو بیان بازی ہوتی ہے، ٹسل چلتی ہے۔ لیکن اس مرتبہ صورتحال یہ ہے کہ جو اپوزیشن ہے وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے، اور حکومت جو ہے وہ اپوزیشن کو ٹف ٹائم دے رہی ہے، حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ اپوزیشن کو حکومت کو ٹف ٹائم دیتی ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب اپنے ذاتی مفادات کی باری آتی ہے، جب NRO لینے کی باری آتی ہے، جب اپنے ذاتی مفادات کو ٹھیس پہنچنے کی باری آتی ہے، تو پھر مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو شریف خاندان ہے، یہ جو آصف علی زرداری کا خاندان ہے، پھر یہ ان کی مجبوریاں، ان کی کمزوریاں بھی بجائیں اپنی جگہ، اور سمجھ آتا ہے کہ ان کو اصل مسئلہ ہے کیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہمیں NRO مل جائے، ہمیں ڈیل مل جائے، جس کی وجہ سے اب ایک دوسرے کے ساتھ یہ آمنے سامنے ہیں، گتم گتا ہو چکے ہیں۔ اور اب پاکستان پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ شہباز شریف کو اب اسمبلی کے ایوان میں آنا پڑے گا۔ شہباز شریف اپوزیشن لیڈر ہیں، ایک جانب تو کہتے ہیں کہ جی یہ بجٹ جو ہے یہ عوام دشمن بجٹ ہے، ہم اس بجٹ کو قبول نہیں کریں گے۔ دوسری جانب یہ صورتحال ہے کہ جس دن بجٹ پاس ہو رہا ہوتا ہے اس دن یہ لوگ جو ہیں یہ غیر حاضر ہو جاتے ہیں۔ لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اس مرتبہ ہم مسلم لیگ نون کو ہم ان کو اس مرتبہ معاف نہیں کریں گے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے یہ بھی ایک بیان بازی ہوگی، لیکن اس مرتبہ یہ اعلان کیا گیا ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی آمنے سامنے آ چکی ہیں، اور آپ کے یہ بھی علم ہے کہ آصف علی زرداری کچھ روز قبل لاہور میں موجود تھے، وہاں بھی کوشش کی گئی جوڑ توڑ کرنے کی، اور آصف علی زرداری یہ کہہ رہے ہیں کہ آصفہ بھٹو صاحبہ کو پنجاب میں لانچ کیا جائے اور مسلم لیگ نون کے خلاف مہم چلائی جائے، مسلم لیگ نون کا جو ووٹ بینک ہے وہ توڑا جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کس قدر کامیابی ہوتی ہے، لیکن جو صورتحال یہ ہے کہ اپوزیشن ورسز اپوزیشن ہے، اور عمران خان جو ہیں وہ آرام سکون سے اب دیکھ رہے ہیں، ماحول کو انجوائے کر رہے ہیں، اکانومی کی جو صورتحال ہے وہ درست سمت میں جا رہی ہے۔ پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ بجٹ جو ہے عوام دوست بجٹ ہے، عوام کو ریلیف دیا گیا ہے، عوام بھی خوش ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو دعویٰ کیا جا رہا تھا شہباز شریف کی جانب سے، بلاول زرداری کی جانب سے، مولانا فضل الرحمان کی جانب سے، جتنے بھی لوگ ہیں اپوزیشن کے کہ ہم اس بجٹ کو پاس نہیں ہونے دیں گے، اب ان کو اپنی فکر پڑ گئی ہے کہ ہم نے اپنے بندے کیسے پورے کرنی ہیں، ہم نے کس طریقے سے اپنی جان بچانی ہے۔ آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ڈپٹی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کی بات کی گئی، اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کی بات کی گئی، لیکن میڈیا پر جب آ کر یہ اس قسم کی بیان بازی کرتے ہیں کہ جی ہم اس حکومت کو چلنے نہیں دیں گے، حکومت کو ہم ٹف ٹائم دیں گے، لیکن آج صورتحال یہ ہے
کہ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے، جیسے جیسے دن جو ہیں وہ گزرتے جا رہی ہیں، مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی آمنے سامنے آ رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ اس کو پنجاب میں سپیس ملے، مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو سپیس نہ ملے، اور جو لوگ یہ دعوے کر رہے تھے کہ ہم ووٹ کو عزت دے رہے ہیں، ووٹ کی عزت کی جنگ لڑیں، اب یہ صورتحال ہے کہ عوام کے سامنے ساری صورتحال بے نقاب ہو رہی ہے۔ تو یہ کچھ تفصیلات تھیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔